औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आमीन। सूरह कसस हम कर रहे हैं, इसका आज हम रुकू नंबर 2 करेंगे। पारा नंबर 20 है, आयत नंबर 14 से देखें। वलम्मा बलग अशुद्धहु वस्तवा आतैनाहु हुक्मन व इल्मा व कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन। और जब अपनी भरी जवानी को पहुँचे और क़ुव्वत जिस्मानी और अक़लिया से दुरुस्त हो गए, हमने उनको हिकमत और इल्म अता फ़रमाया। हम नेक लोगों को यूं ही सिला दिया करते हैं। वदख़लल मदीनता अलल हीनि गफ़लतम मिन अहलिहा फ़वजद फ़ीहा रजुलैनि यक़ततिलानि हाज़ा मिन शियअतिही व हाज़ा मिन अदुव्विही फ़स्तग़ाथहुल्लज़ी मिन शियअतिही अलल्लज़ी मिन अदुव्विही फ़वकज़हु मूसा फ़क़ज़ा अलैहि क़ाल हाज़ा मिन अमलिहि शैतान इन्नहु अदुव्वुम मुज़िल्लुम मुबीन। तर्जुमे को देखें। और मूसा शहर में यानी मिस्र में कहीं बाहर से ऐसे वक्त पहुँचे कि वहाँ के बाशिंदे बेखबर सो रहे थे। उन्होंने वहाँ 2 आदमियों को लड़ते देखा। एक तो उनकी बरादरी का था और दूसरा उनकी मुखालफीन में से था। सो वो उनकी बरादरी का जो था उसने मूसा से उसके मुकाबले में जो कि उनकी मुखालफीन में से था मदद चाही। तो मूसा ने उनको एक घूसा मारा, मुक्का मारा और उसका काम ही तमाम हो गया। मूसा अलैहिस्सलाम कहने लगे, ये तो शैतानी हरकत होगी। बेशक शैतान खुला दुश्मन है, गलती में डाल देता है। क़ाला रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ़्सी फ़ग़फ़िर लहू इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। अर्ज़ किया क्या है, परवरदिगार मुझसे कसूर हो गया, आप माफ़ कर दीजिए। सो अल्लाह ताला ने माफ़ कर दिया। बिलाशुबा अल्लाह बेहद गफ़ूरुर रहीम है। क़ाल रब्बी बिमा अनअमता अलैया फ़लन अकूना ज़हीरन लिलमुजरिमीन। मूसा अलैहिस्सलाम ने यह भी अर्ज़ किया कि ऐ मेरे परवरदिगार, चूँकि आपने मुझ पर बड़े बड़े इनामात फरमाए, सो कभी मैं मुजरिमों की मदद ना करूँ। तो यहाँ पे देखें, इन आयात में ये बताया जा रहा है कि मूसा अलैहिस्सलाम जब अपनी भरपूर जवानी को पहुँचे तो अल्लाह ताला ने जिस्मानी ताकत और क़ुव्वत के साथ आपको इल्म और दानिश से भी नवाजा और आपको खुसूसी इल्म और फ़हम अता किया। मोहसिनीन को अल्लाह ताला इन्हीं इनामात से नवाजते हैं, क्योंकि बचपन ही से आप नेक किरदार थे। मूसा अलैहिस्सलाम जब जवान हुए तो फ़िरौन की कौम से बसबब इनके जुल्म व कुफ्र के बेजार रहते और बनी इसराइल आपके साथ लगे रहते थे। आपकी वालदा का घर शहर से बाहर था। हज़रत मूसा कभी वहाँ जाते और कभी फ़िरौन के महल में आते। एक रोज़ आप शहर में ऐसे वक्त पहुँचे कि सब लोग गाफिल सो रहे थे। शायद रात का वक्त होगा तो देखा कि 2 शख्स आपस में लड़ रहे हैं, एक इसराइली और दूसरा कप्ती। इसराइली ने मूसा अलैहिस्सलाम को देखकर फरियाद की कि मुझे इस कप्ती के जुल्म से छुड़ाइए। फिर किताबों में लिखा है कि वो कप्ती फ़िरौन का बावर्ची था जो एक इसराइली को तंग कर रहा था और इसको घसीट रहा था। मूसा अलैहिस्सलाम पहले ही कप्तियों के जुल्म और सितम को जानते थे। उस वक्त आंख से इसकी ज़्यादती देखकर गुस्से में आ गए। मुमकिन है समझाने बुझाने में कप्ती ने मूसा अलैहिस्सलाम को भी कोई सख्त लफ्ज़ कह दिया हो, जैसे कि बाज़ तफसीर में है। गर्ज़ मूसा अलैहिस्सलाम ने मज़लूम को जालिम के हाथ से बचाने की नीयत से आगे बढ़कर कप्ती के घूंसा रसीद किया, मुक्का मारा। यानी मूसा अलैहिस्सलाम उस वक्त माशाअल्लाह जवान बड़े ताकतवर थे। एक ही मुक्के में कप्ती ने मर गया। खुद मूसा अलैहिस्सलाम को भी अंदाज़ा ना था कि एक इस तरह से इसका काम तमाम हो जाएगा, क्योंकि आपका इरादा हरगिज़ इसके कत्ल करने का ना था और ना था, और बल्कि
اس کو صرف تنبیہ کے لیے انہوں نے ایسے کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہ کے اعتراف کر کے معافی مانگی، جو دے دی گئی، اور غالباً اسی معافی کے علم کو ان کو بذریعہ الہام علم ہوا۔ آخر پیغمبر نبوت سے پہلے ولی ہوتے ہیں، تو یہ قتل اگرچہ عمدن نہ تھا، محض اتفاق تھا، تاہم موسیٰ علیہ السلام سے اس فعل پر نادم ہوئے اور اپنی شان اور درجہ علم و حکمت کے لحاظ سے اس کو خطا تصور کر کے اللہ سے مغفرت کی طلبگار ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا۔ اگلی آیات کو دیکھیں۔ فَأَصْبَحَ فِي الْمَدِينَةِ خَائِفًا يَتَرَقَّبُ فَإِذَا الَّذِي اسْتَنصَرَهُ بِالْأَمْسِ يَسْتَصْرِخُهُ قَالَ لَهُ مُوسَىٰ إِنَّهُ لَغَوِيٌّ مُّبِينٌ۔ پھر موسیٰ کو شہر میں صبح ہوئی خوف اور وحشت کی حالت میں اچانک وہی شخص جس نے گزشتہ دن میں ان سے مدد چاہی تھی، وہ پھر ان کو پکارنے لگا۔ موسیٰ نے ان سے فرمانے لگے کہ بالکل ہی تم غلط آدمی ہو۔ فَلَمَّا أَنْ أَرَادَ أَنْ تَبْطِشَ بِالَّذِي هُوَ عَدُوٌّ لَهُمَا قَالَ يَا مُوسَىٰ أَتُرِيدُ أَنْ تَقْتُلَنِي كَمَا قَتَلْتَ نَفْسًا بِالْأَمْسِ إِنْ تُرِيدُ إِلَّا أَنْ تَكُونَ جَبَّارًا فِي الْأَرْضِ وَمَا تُرِيدُ أَنْ تَكُونَ مِنَ الْمُصْلِحِينَ۔ سو جب موسیٰ نے ان پر ہاتھ بڑھایا جو ان دونوں کا مخالف تھا، تو وہ اسرائیلی کہنے لگا، اے موسیٰ، کیا مجھ کو قتل کرنا چاہتے ہو جیسے کل ایک آدمی قتل کر چکے ہو؟ بس تم دنیا میں اپنا زور بٹھانا چاہتے ہو اور صلح کروانا نہیں چاہتے۔ وَجَاءَ رَجُلٌ مِّنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَىٰ قَالَ يَا مُوسَىٰ إِنَّ الْمَلَائِكَةَ يَأْتَمِرُونَ بِكَ لِيَقْتُلُوكَ فَاخْرُجْ إِنِّي لَكَ مِنَ النَّاصِحِينَ۔ فَخَرَجَ مِنْهَا خَائِفًا يَتَرَقَّبُ قَالَ رَبِّ نَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ۔ اور ایک شخص شہر کے کنارے سے دوڑے ہوئے آئے، کہنے لگے، اے موسیٰ، اہل دربار آپ کے متعلق مشورہ کر رہے ہیں کہ آپ کو قتل کر دیں، سو آپ یہاں سے چلے جائیے، میں آپ کی خیر خواہی کر رہا ہوں۔ بس یہ سن کر موسیٰ وہاں سے کسی طرف کو نکل گئے، خوف اور وحشت کی حالت میں کہنے لگے، اے میرے پروردگار، مجھ کو ان ظالم لوگوں سے بچا لیجیے۔ اب جب دیکھیں صبح کے وقت آپ اس واقعے کے انتظار میں جو ہوا تھا، اس کی وجہ سے جو خوف میں مبتلا ہوئے، ملے جلے جذبات سے آپ پھر دوبارہ شہر میں داخل ہوئے تو اتفاقاً آپ نے دیکھا کہ وہی اسرائیلی کسی دوسرے مصری سے جھگڑ رہا ہے اور مصری غالب ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر کل کی طرح آج بھی اس نے فریاد کی اور موسیٰ علیہ السلام سے مدد کا طلبگار ہوا۔ اس واقعے کو دیکھ کے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دوہری ناگواری محسوس کی۔ ایک جانب قبطی کا ظلم تھا، دوسری جانب اسرائیلی کا شور اور گزشتہ واقعے کی یاد۔ اس حالت میں ایک طرف تو آپ نے مصری کو باز رہنے کے لیے ہاتھ بڑھایا اور ساتھ ہی اسرائیلی کو بھی جھڑکتے ہوئے فرمایا کہ بے شک تم غلط راستے پر ہو، روز جھگڑے مول لے کر مدد طلب کرتے ہو۔ اسرائیلی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہاتھ بڑھاتے اور پھر اپنے متعلق تلخ اور ناگوار الفاظ کہتے سنا تو سمجھا کہ مجھ کو مارنے کے لیے ہاتھ بڑھا رہے اور مجھ کو پکڑنا چاہتے، اس لیے فوراً چیخ اٹھا، کل آپ نے اس قبطی کو مار ڈالا، آج میری جان لینا چاہتے ہیں۔ مصری نے جب یہ سنا تو اسی وقت فرعونیہ سے کہا کہ ساری داستان جا کے سنا دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ دیکھا کہ فرعون کے آدمی پکڑنے کے لیے آ رہے ہیں تو وہ مصر سے نکلے، راستے سے واقف نہ تھے، اور چونکہ فرعون کے خوف سے نکلے تھے، آپ کے ہمراہ کوئی رفیق دوست کوئی بھی نہیں تھا، اور جب آپ نکلے وہاں سے تو پاؤں میں بھی کچھ نہیں تھا پہنا ہوا، تو اتنے راستے میں ان کے پاؤں جو تھے برہنہ ہونے کی وجہ سے پاؤں میں چھالے پڑ گئے اور درختوں کے پتے کھا کر انہوں نے گزارا کیا۔ بہرحال اسی پریشانی کی حالت میں موسیٰ علیہ السلام مصر سے مدین 8-10 دن کی مسافت کے بعد وہاں پہنچ گئے۔ اچھا، اس کے بعد کیا ہوا اگلے رکوع میں ہم دیکھتے ہیں مدین میں۔ تو یہاں اس رکوع سے ریلیٹڈ 2 سوالات ہیں۔ پہلا سوال ہے محسنین کو اللہ تعالیٰ کن انعامات سے نوازتے ہیں، آیت نمبر 14۔ دوسرا سوال ہے اپنی غلطی پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیسے توبہ کی، آیت نمبر 16 اور 17۔ وہ آیت میں ہی
دعا لکھی ہوئی آخر میں جو ہے وہ، تو ہم بھی دعا کر لیتے ہیں اللہ تعالی ہم کو ہر حال میں حق پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ظلم یا اس کی مدد اور ظالم کی مدد کرنے سے اللہ تعالی ہمیں بچائے۔ یا اللہ تمام برے کاموں شیطانی عملوں سے ہمیں بچا لیجئے، حق کی حمایت، باطل سے اجتناب کی توفیق عطا فرما دیجئے۔ یا اللہ جس کو آپ حکمت اور علم کی دولت عطا فرما دیں تو اپنا خاص فضل عطا کر دیتے ہیں، اللہ ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل فرما لیجئے۔ یا اللہ ہماری غلطیوں کو، خطائیوں کو معاف کر دیجئے، ہماری تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دیجئے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔